حضرت علامہ مولانا مفتی محمد یار سعیدی صاحب اپنے خیال کا اظہار فرمائیں گے. نحمده ونسلی ونسلم على رسول الكریم اما بعد. نہایت یہ واجب الاحترام ذی وقار علماء کرام معزز و محترم سامعین حضرات, آج کی یہ پروقار تقریب سعید مفتی اعظم حضرت علامہ محمد فیض رسول صاحب قادری رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو اصال ثواب کرنے کے لیے منعقد ہوئی. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ موت العالم موت العالم, عالم کی موت ایک جہان کی موت ہوتی ہے. یقیناً ان کا اخلاق کریمانہ اور ان کی صفات جمیلہ ایسی تھیں جن کا ثبوت آج حاصل پور کی سطح پہ یہ عوام دے رہی ہے. یقیناً خوش اخلاق بھی تھے اور صاف جمیلہ کے مالک بھی تھے, اور آج حاصل پور کے ہر بندی کی آنکھ پرنم ہے. اس کی وجہ اس کے نیک اعمال اعمال صالحہ تھے, اور ہر بندے سے اس کے اخلاق کا یہ عالم تھا. بس دعا کیجیے رب ذوالجلال انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے, غریق رحمت فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ. ماشاءاللہ جمیع جملے. اللہ تعالی بھائی صاحب کے علم عمل عمر میں برکتیں